माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तुफ़ैया अली अलैहिस्सलाम मदद। मोमिनीन कराम, ये यूट्यूब चैनल आप यकीनन वीडियो समाअत फरमा रहे होंगे। अजर विलायत टीवी ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें। इंतहाई मालूमाती चैनल है, ख़ुद भी देखें, अपने बच्चों को भी दिखाएं। सिलसिला चल रहा है अमीर कायनात अमीरुल मोमिनीन मेरे मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मेरे मौला की ज़ाहिरी ज़िंदगी के वाक़यात, मौइज़ात, फ़ैसले, अहादीस और फ़रामीन वीडियोज़ की सूरत में आप सब तक पहुँचा रहे हैं। जो वाक़या मैं आज बयान करने लगा हूँ, इसको आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। एक दिन अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे कि जनाब सलेमान मोहम्मदी, जिनके लिए रसूल खुदा का फरमान है कि सलेमान मेरी अहले बैत में से है, वह आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब आए और अर्ज़ की, मौला आज दिल बड़ा उदास है, कोई ऐसा मौजज़ा दिखाएं कि परेशानी जाती रहे। बस यही अर्ज़ करना था। अमीर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अंदर तशरीफ़ ले गए और वहाँ पे कबा और अमामा ज़ेब तन किया। वापस आए तो इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुश्की घोड़े पे सवार हुए। मेरे आका मेरे मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, कंबर पास आए और अर्ज़ कीजिए मौला। फरमाते हैं, कंबर जा मुश्की घोड़ा सलेमान के लिए भी ले आ। तो जनाब कंबर अर्ज़ करते हैं, मौला मुश्की घोड़ा तो एक ही था। अमीर कायनात फरमाते हैं, जा जहाँ पे ये खड़ा था, जहाँ से तू ये लेके आया है, वहाँ पे एक और घोड़ा मौजूद होगा और साजो सामान से आरास्ता होगा, सिर्फ खोलने की ज़रूरत है, खोल के ले आ। ये रिवायत करते हैं जनाब सलेमान मोहम्मदी, खुद रावी हैं। जनाब कंबर गए तो वहाँ पे घोड़ा मौजूद था और हैरान होके वो घोड़ा वापस लेके आए और आके अर्ज़ करने लगे, मौला मैंने बड़ा सोचा है लेकिन कुछ पल्ले ही नहीं पड़ रहा। मौला अमीर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा कंबर का मुंह हैरानगी से खुला है। फरमाते हैं, वो कैसे? तो कंबर अर्ज करने लगा, मौला एक वक्त देखो तो फाके, दूसरा वक्त देखो तो शहाना ठाठ बाट। न जाने ये शाही में फाके कहाँ से घुस आते हैं और फाकों में शाही कैसे आ जाती है। मेरे आका मुस्कराए और फरमाया, कंबर बस यहीं तक सोचना, आगे ना सोचना। इसके बाद अमीर कायनात अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, सलेमान घोड़े पे सवार हो जा। जनाब सलेमान घोड़े पे सवार हुए और रिवायत करते हैं कि अमीर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इशारा किया तो घोड़े हवा में बुलंद हुए और बग़ैर परों के परवाज़ करने लगे। रिवायत करते हैं कि इतनी परवाज़ करते हुए मुझे ऐसे महसूस हुआ कि अर्श के करीब पहुंच चुके हैं। मुझे मलाइका की तस्बीह और इबादत की आवाज़ साफ सुनाई देने लगी। फिर इशारा किया तो इन घोड़ों ने उतरना शुरू किया और हम मौइज़न समंदर के साहिल पे उतर आए तो मैंने देखा कि उस समंदर की लहरें आसमान से बातें कर रही हैं। अमीर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इशारा किया तो समंदर इताअत शुआर बच्चे की तरह यूं खामोश और साकिन हो गया जैसे उसमें हरकत का नाम ही नहीं था। जनाब सलेमान रिवायत करते हैं कि मौला अमीर कायनात आगे चल पड़े और फरमाया, मेरे पीछे आ। और हम समंदर की तह पे ऐसे चलने लगे जैसे फर्श पे चलते हैं। ना हमारे पाँव गीले हुए, ना घोड़ों के सुम। घोड़े भी हमारे पीछे पीछे आज़ादाना तौर पे चलने लगे। अमीर कायनात के पीछे चलते हुए हम एक जजीरे में पहुँचे। इस जजीरे में बकसरत अशजार और सब्ज़ा था, सब्ज़ व शादाब इलाका और ऐसे ऐसे दरख्त, एक एक दरख्त पे कई कई किस्म और रंगों के मेवे लगे थे। अजीब किस्म के परिंदे हैरत अंगेज किस्म के नगमे गा रहे थे। इन दरख्तों के दरमियान एक बहुत ही बड़ा दरख्त
جس کی ٹہنیاں تا حد نگاہ جا رہی تھیں۔ وہاں پہ کھڑے ہو کے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ کیا، ایک طویل و عریض ناکہ سامنے آ گئی۔ بس اس کے سامنے آنے کی دیر تھی تو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سلیمان جا اس کا دودھ پی۔ جناب سلیمان روایت کرتے ہیں میں قریب گیا، میں نے اس کا دودھ پیا تو اس کا دودھ مکھن سے زیادہ نفیس اور شہد سے زیادہ شیریں تھا۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز آئی، سلیمان کچھ گنجائش رکھنا، یہ عمدہ دودھ ہے، عمدہ تر ابھی باقی ہے۔ یہ کہنے کے بعد میرے مولا امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز دی، اے حسنا باہر نکل۔ آواز دینے کی دیر تھی، جناب سلیمان کہتے ہیں میں نے دیکھا پہلی ناکہ سے بڑی ناکہ سامنے آ گئی اور اسے دیکھ کے میں حیران رہ گیا۔ اس کا سر یاقوت کی طرح سرخ تھا، سینہ عنبر کی مانند درخشاں تھا، اس کی ٹانگیں زبرجد کی طرح سبز تھیں، اس کی مہار یاقوت زرد کی تھی اور دائیں جانب سے وہ سونے کی طرح اور بائیں جانب سے چاندی کی طرح چمکدار تھی، اس کے بال ابدار موتیوں کی طرح چمکدار تھے۔ امیر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سلیمان جا اب اس کا دودھ پی۔ جناب سلیمان کہتے ہیں کہ میں پاس گیا اور جب دودھ نکالنے لگا تو ایسے لگا کہ جیسے شہد نکل رہا ہو۔ جناب سلیمان کہتے ہیں کہ میں سیر ہو کے واپس ہٹا تو مولا کائنات مولا علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ کیا اور کہا بس جا، تو وہ ناکائیں ایسے غائب ہوئیں کہ جیسے وہاں پہ کچھ تھا ہی نہیں۔ میں نے مولا سے عرض کی، مولا یہ ناکائیں کس کی ہیں؟ تو مولا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سلیمان میرے شیعوں کے علاوہ کس کی ہو سکتی ہیں؟ سبحان اللہ۔ ہم آگے بڑھے تو ایک بہت بڑا درخت تھا جس کے اوپر ایک خوبصورت ترین پرندہ بیٹھا ہوا تھا۔ جب امیر کائنات کو دیکھا تو وہ پرندہ پھڑ پھڑا کے قریب آیا اور قدم پہ بیٹھ گیا اور قدم چوم کے کہتا ہے، السلام علیک یا امیر المومنین، اور یہ سلام کہنے کے بعد واپس اپنی جگہ پہ چلا گیا۔ تو میں نے مولا سے عرض کی، مولا مجھے بتائیے کہ یہ پرندہ کون ہے؟ تو امیر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، سلیمان یہ ملک ہے، فرشتہ ہے، یہ اس علاقے کا محافظ ہے۔ جناب سلیمان روایت کرتے ہیں کہ اس جزیرے کے بعد مولا علیہ الصلوۃ والسلام مجھے ایک اور جزیرے میں لے گئے جہاں پہ بہت ہی خوبصورت محلات تھے، کشادہ سڑکیں تھیں، سرسبز علاقہ، وہاں پہ پارک بھی موجود تھے، جگہ جگہ خوبصورت جگہیں بنی ہوئی تھیں اور ہر مکان اس طرح تعمیر کیا ہوا تھا کہ اس کی ایک اینٹ سونے کی تو دوسری اینٹ چاندی کی، اس کے کنارے یاقوت کے بنے ہوئے تھے، ہر ستون کے ساتھ ملائکہ کی قطار کھڑی تھی اور ہر قطار میں 70 ملائکہ موجود تھے۔ جو ہی انہوں نے ہمیں دیکھا تو ملائکہ دوڑ کے قریب آئے اور امام علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں سلام عرض کیا۔ سلام کرنے کے بعد واپس اپنی جگہ پہ جا کے کھڑے ہو گئے۔ اب مجھے ساتھ لے کے امام علیہ الصلوۃ والسلام ایک محل میں داخل ہوئے جو کہ ایک مکمل بستی تھی۔ اس محل میں آرام و آسائش، دل و نظر کا ہر سامان موجود تھا۔ یہ سوال غور سے سنیے گا جو کہ اس محل میں جناب سلیمان نے مولا کی خدمت میں عرض کیا۔ عرض کرتے ہیں، مولا میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، اس محل میں اتنا آرام و آسائش ہے، مجھے یہ بتائیے کہ ہم کتنے چلے ہوں گے؟ تو امیر کائنات کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اے سلیمان تو نے کرۂ ارض کے 10 چکر لگائے ہیں۔ جناب سلیمان کہتے ہیں، حیرت سے میری آنکھیں کھل گئیں اور میں نے عرض کیا، مولا 10 چکر؟ تو بس امیر کائنات فرماتے ہیں، سلیمان تو نے قرآن میں نہیں پڑھا کہ سکندر ذوالقرنین مشرق کے نقطۂ آغاز سے
مغرب کے آخری نقطہ تک پہنچ گیا۔ جناب سلیمان کہتے ہیں میں نے عرض کی جی مولا پڑھا ہے۔ وہ میری کائنات فرماتے ہیں سلیمان یاد رکھ یہ ایک نبی کا علم تھا، اللہ نے ہر نبی کو علم عطا کیا، مگر یاد رکھو ان سارے نبیوں کا علم اور اس سے کہیں زیادہ بلکہ میرے پاس اور جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اتنا علم ہے جو کہ انسانی ذہن سے بہت بالا ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں جناب سلیمان نے زندگی میں جنت کی سیر کیسے کی۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اجر ولایت ٹی وی ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ نوٹیفیکیشن ملے۔ معلوماتی چینل ہے، خود سنیں، بچوں کو سنائیں۔ مالک آپ سب کو سلامت رکھے۔ حبك بدلالي سكان